الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فقد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم: لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. وعن الحسن رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: حسنوا أموالكم بالزكاة وداووا مرضاكم بالصدقة واستقبلوا أمواج البلاء بالدعاء والتضرع. رواه أبو داود والبيهقي والطبراني بإسناد حسن. الحمد لله، الله تبارك وتعالى، الله أحكم الحاكمين، الله مالك الملك ذو الجلال والإكرام. وہی ہر قسم کی تعریفوں کے لائق ہے، وہی بڑائی اور کبریائی اور عظمتوں کے قابل ہے، وہی لائق ستائش ہے جو سب سے زیادہ بلند تر، سب سے زیادہ باعظمت، سب سے زیادہ قوی اور مضبوط، ہمیشہ رہنے والی ذات، اسی اللہ تبارک و تعالی احکم الحاکمین ہی کی ذات ہے. جس قدر بھی اس کی تعریف بیان کی جائیں وہ کم ہے. سبحان اللہ وبحمدہ عدد خلقہ ورضا نفسہ وزینۃ عرشہ ومداد کلماتہ. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر کبیرا والحمد للہ کثیرا وسبحان اللہ بکرۃ واصیلا. اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ والله اکبر اللہ اکبر ولله الحمد. اللہ رب العالمین احکم الحاکمین کا میرے عزیزوں یقینی طور پر جس قدر بھی شکریہ ادا کیا جائے وہ کم ہے کہ اس بار الہ کی ہی توفیق سے الحمدللہ اس کے ایمان والے بندے اور بندیوں نے گزشتہ پورے ماہ کی سعادتیں، اس کی برکتیں، اس کے فیوز، انعام اکرام، رحمتیں سمیٹنے کی حد تک وسعت اور مکمل طریقے سے کوشش کی. اللہ رب العالمین قبول فرمائے. یہ اس بار الہ کی ہی توفیق تھی کہ جس کی بنا پر اس رب نے جسے چاہا وہ توفیق عطا فرمائی. یہ بھی اس رب کی بڑی کریمی، اس کی بڑی عطا، اس کا بڑا انعام کہ اس نے اپنے ان بے شمار بندوں میں ہمارا شمار نہیں کیا کہ جن کو اس نے نیکیوں کی، روزوں کی، قیام اللیل کی، تلاوت کلام اللہ کی توفیق نہیں دی تھی، بلکہ اپنے نیک ترین بندوں میں ہمیں شامل فرمایا. یہ اس کی بڑی عطا. اور یقینی طور پر یہ اللہ رب العالمین احکم الحاکمین نیکیوں کی توفیق دے کر اپنے بندوں پر احسان کرتا ہے. یہ حدیث ہے جو عام طور پر عید الفطر، عید الاضحیٰ کے موقع پر آج کے دن اور میدان عید کے تعلق سے جو احادیث ہمیں ملتی ہیں اسی میں یہ ٹکڑا اللہ کے پیارے حبیب نبی کریم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی وضاحت کے ساتھ بیان فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی نیکیوں کی توفیق اپنے بندوں کو دے کر ان پر احسان کرتا ہے. جیسا کہ ہم دیکھتے ہیں احادیث کے اندر ابن حبان، بیہقی، طبرانی کبیر وغیرہ کی روایتیں ہیں
کئی راویوں سے کئی صحابہ کرام سے مروی وہ روایتیں لمبی طویل جن کو اختصار کے ساتھ بیان کرنے کی کوشش کرتے ہیں اس کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں اور یہ جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ حقیقت میں جو آج اس میدان میں دوگانہ ادا کرنے والوں پر اور دوگانہ ادا کرنے کے بعد جو اللہ رب العالمین کی طرف سے عام بخشش اور مغفرت کا جو اعلان ہے نا وہ کن بنا پر ہے کیا اس کی وجوہات ہیں اور کیا اس کی کچھ شرطیں ہیں انہی حدیث کے اندر ہمیں وہ ساری باتیں مل جاتی ہیں دیکھیں اللہ کے پیارے حبیب نبی کریم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں لمبی طویل حدیثیں ہیں لیکن اس کے آگے کا جو حصہ ہے جو اصل بیان کرنے والا جو مقصد ہے اس کو ہم حدیث کے اس حصے کو اس ٹکڑے کو ہم لیتے ہیں اور سمجھتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ پھر عید کی رات آتی ہے جس کو فرشتوں کے درمیان لیلۃ الجائزہ کہا جاتا ہے یعنی انعام کی رات اس کا نام ہی انعام کی رات ہے آسمانوں میں بھی اس کا نام انعام کی رات ہے لیکن ہمارے یہاں کیا ہے چاند رات اور اسی چاند رات میں ہم نے وہ سارے کام کرنے ہوتے ہیں جو پورے مہینے وقت ملنے کے باوجود نہیں کیے ہوتے یعنی عید کی تیاریاں عید کی شاپنگ ہے جبکہ اس رات کی بھی بڑی فضیلت ہے سنن ابن ماجہ وغیرہ کی روایتیں ہمیں ملتی ہیں جس میں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس رات میں جو اللہ تبارک و تعالی کی عبادت میں شب بیداری کرے تو جنت اس پر واجب ہو گئی جنت اس کے لیے واجب ہو جاتی ہے یعنی تکبیرات پڑھتے رہیں مسلسل اس کا ورد رکھیں تسبیحات کی کثرت رکھیں جتنی اللہ رب العالمین نے توفیق عنایت فرمائی ہے نوافل ادا کرتے رہیں قرآن مجید کی تلاوت کریں امر بالمعروف والنہی عن المنکر میں مصروف و مشغول رہنے کی کوششیں کریں یعنی عبادات میں کوئی بھی شکل اس کو اختیار کر کے اس رات کو گزارنا تو اللہ رب العالمین کی طرف سے جنت اس بندے پر واجب پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ پھر جب صبح ہو جاتی ہے عید کا دن شروع ہو جاتا ہے طلوع ہو جاتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے فرشتے ہر گلی کے کنارے پر چوراہوں پر دروازوں کے باہر جمع ہو جاتے ہیں اکٹھا ہو جاتے ہیں پہنچ جاتے ہیں اللہ تعالی کی طرف سے اور یہ اعلان کرتے رہتے ہیں یہ ندا لگاتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ان آوازوں کو فرشتوں کے ان اعلانوں کو جن اور انسانوں کے علاوہ دنیا کی ہر مخلوق سنتی ہے جن اور انسانوں کو چھوڑ کر اس رب کائنات کی ہر مخلوق اس فرشتوں کے ان باتوں کو ان اعلانوں کو سنتی ہے اور وہ کیا کہتے ہیں کہ اللہ کے بندو آؤ اللہ رب العالمین کی طرف اس کے سامنے حاضر ہو جاؤ وہ رب جو تمہیں عام بخشش کر رہا ہے آج جو تمہیں رحمتوں میں ڈھانپ رہا ہے وہ رب کہ جو تمہیں نیکیوں کی توفیق دے کر تم پر احسان کرتا ہے وہ رب جو تمہیں نیکیوں کی توفیق دے کر تم پر احسان کرتا ہے اور جب تم نیکیاں کر لیتے ہو تو اس کے بدلے میں تمہیں ثواب عطا فرماتا ہے سبحان اللہ یعنی اندازہ لگائیں کہ جو سابقہ پچھلا مہینہ رمضان مبارک کے گزرا نا اس میں عطا پہ عطا ہو رہی تھی اس رب کائنات کی عطا پہ عطا ہوتی چلی جا رہی تھی ان عطا کا دروازہ جو ہے ان رحمتوں اور انعام و اکرام کا جو دروازہ ہے وہ رمضان مبارک کے ختم ہونے پر بند نہیں ہوا حالانکہ شیطان کھل گئے سارے انہوں نے اپنا کام پہلے سے کہیں زیادہ ہی چوٹی کا زور لگا کے شروع کر دیا تھا شوال کا چاند نظر آتے ہی لیکن اس کے باوجود اس رب کریم کی کریمی دیکھیے اس بات پر پروردگار عالم اس رحمان الرحیم کی عطا دیکھیے اس کے انعام و اکرام کی بارش کا اندازہ لگائیں کہ اس کے باوجود فرشتوں کے ذریعے سے کیا اعلان ہو رہا ہے کہ وہ رب تمہیں نیکیوں کی توفیق دے کر تم پہ احسان کر رہا ہے اور پھر تم نیکیاں جب کر رہے ہو تو پھر تم کو اس کا اجر بھی عطا کر رہا ہے پھر فرشتے کہتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے تمہیں حکم ہوا
روزوں کے رکھنے کا تم نے روزے رکھے تمہیں حکم ہوا راتوں کے قیام کا راتوں میں جا کر عبادتیں کرنے کا نوافل کی ادائیگی کا تم نے وہ بھی کیا اور رب کی اطاعت کی یہ بڑا اہم معاملہ ہے کیا بات بتائی اگلی کہ اور رب کی اطاعت کی یعنی یہ جو پچھلی باتیں ہیں نا روزوں کے حکم کی بجاوری قیام اللیل کی ادائیگی یہ رب کی اطاعت کے مطابق ہو اور رب کی اطاعت رب کا فرمان اس کے احکام اس کے ارشادات کیا بتا رہے ہیں کہ رب کی رضا اس میں شامل ہو اور اس کے پیارے حبیب نبی کریم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ اس میں ہو یہ دو چیزیں ضروری اور لازمی اگر تیسری چیز کی اس میں کوئی ملاوٹ ہوئی تو وہ رب کی اطاعت نہیں ہوگی رب کی اطاعت نہیں ہوگی تو آگے جو بشارتیں مل رہی ہیں ان کی کوئی گارنٹی نہیں اخلاص کا ہونا انتہائی درجے کی ضروری اور دوسری بات اطاعت رسول سنت نبوی ان روزوں میں بھی اور ان قیام اللیل کے اندر بھی وہ جو دن رات ہم نے نیکیوں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینے کی کوششیں کریں اللہ کے راستے میں خرچہ کرنے کی کوششیں کریں بھوکے پیاسے دن بھر رہ کر اس رب کو راضی کرنے کی کوششیں کریں راتوں کو اپنے پیروں کو تھکا تھکا کر کھڑے ہو کر ہم نے لمبی لمبی تلاوت کلام اللہ کو سنا اور کیا اگر اس کے اندر رضا الہی موجود نہیں اخلاص موجود نہیں نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ شامل نہیں تو وہ رب کی اطاعت نہیں کہلائی رب کی اطاعت کا مطلب تو رب کی اطاعت ہے پوری پوری اطاعت جس میں ملونی نہ ہو جس میں ملاوٹ نہ ہو ذرہ برابر کسی تیسری چیز کا شائبہ نہ ہو اس طریقے سے اگر وہ رمضان مبارک کو گزارا ہے تو پھر وہ فرشتے کہتے ہیں تم نے رب کی اطاعت بھی کی اب آج تم اس رب کی طرف سے انعام لے لو اور وہ انعام کیا کہ اللہ رب العالمین فرشتوں کو گواہ بنا کر ان سے دریافت کرتا ہے ان سے پوچھتا ہے پہلے کہ میرے فرشتوں ذرا بتاؤ حالانکہ علیم الخبیر رب ہے اس کے باوجود پوچھ رہا ہے وہ رب فرشتوں سے دریافت کر رہا ہے کہ میرے فرشتوں ذرا بتاؤ اگر کوئی مزدور اپنی سارا کام اپنی پوری مزدوری کر لے ساری محنت کر لے تو اس کی مزدوری کیا ہونی چاہیے اس کی کیا اجرت ہونی چاہیے کیا اس کا بدلہ ہونا چاہیے فرشتے فوراً جواب دیتے ہیں اے ہمارے آقا اے ہمارے مالک اے ہمارے پروردگار اے ہمارے رب اس کا بدلہ اس کی مزدوری تو یہ ہے کہ اس کو پورا پورا اجر دیا جائے پورا پورا بدلہ دیا جائے جس میں کٹوتی نہ ہو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ رب العالمین فرماتا ہے فرشتوں سے کہتا ہے کہ میرے فرشتوں تم گواہ رہنا میں نے ان تمام بندوں کو بخش دیا اپنی مغفرت اپنی رحمتیں ان کو عطا کر دی اور آج کے دن وہ اس حال میں یہاں سے جائیں کہ انہوں نے مجھے راضی کر لیا اور میں ان سے راضی ہو گیا اور صرف اتنا ہی نہیں تین عطا اور مل رہی ہے دیکھیں جن پر اللہ تبارک و تعالی اپنی عزت اور جلال کی قسم کھا کر یہ وعدہ کر رہا ہے فرشتوں کو گواہ بنا کر فرما رہا ہے کہ میری عزت کی قسم میرے جلال کی قسم آج ہی میرے بندے آج یہ میرے بندے اس میدان میں دوگانہ کی ادائیگی کے بعد جو کچھ بھی مجھ سے آخرت کی خیر اور بھلائیوں کا سوال کریں گے وہ میں ان کو عطا کروں گا اپنی عزت اور جلال کی قسم کھا کر رہو رب کائنات فرما رہا ہے کہ آج یہ میرے بندے اور بندیاں آخرت کے تعلق سے جو بھی خیر کی سوال کریں گے دعا کریں گے التجائے کریں گے درخواستیں پیش کریں گے وہ ان کی ان سوالوں کو ان درخواستوں کو ان التجاؤں کو میں ضرور ضرور قبول کروں گا ان کو عطا کیا جائے گا اور جو کچھ بھی یہ دنیا کے تعلق سے مجھ سے مانگیں گے اس پر میں نظر کروں گا اس کو میں دیکھوں گا اس کو جانچوں گا اس کو پرکھوں گا اس میں اگر خیر ہوگی تو عطا کیا جائے گا خیر نہیں ہوگی ان کے لیے تو نہیں عطا کیا جائے گا یہ مطلب یعنی اس کو دیکھا جائے گا اس رب کی طرف سے کیوں کیونکہ وہ علام الغیوب ہے بندہ نہیں جانتا کہ اس کے لیے خیر اور بھلائی کس میں ہے
وہ رب اچھی طرح سے جانتا ہے. بندہ تو اپنی تمنائیں اپنے خواہشیں اپنے آرزوؤں اور اپنے معاملات کے مطابق اور موافق رب سے التجائے کرنا کرتا رہتا ہے, اس کے آگے مانگتا رہتا ہے, لیکن اسے اس کے پیچھے مزمر رہنے والی خیر بھلائیاں یا اس کے لیے اس کی کیا اس میں مصیبت ہے یا کوئی پریشانی پوشیدہ ہے نہیں معلوم, یہ رب کو معلوم ہے. اس لیے فرمایا کہ اگر دنیا کے لیے تو کچھ بھی مانگیں گے دنیا کے خیر کے لیے یا کسی بھی معاملے میں دنیا کے تعلق سے تو اس کو میں دیکھوں گا, اس پر نظر کروں گا. یہ اپنے عزت اور جلال کی قسم کھا کر کہتا ہے. پھر دوسری عطا فرما رہا ہے کہ میری عزت اور جلال کی قسم جب تک یہ میرے ایمان والے بندے اور بندیاں میری طرف متوجہ رہیں گے میں ان کے عیبوں کو چھپاتا رہوں گا, میں ان کے عیبوں کی پردہ پوشی کرتا رہوں گا. تو یہ متوجہ ہونے والا معاملہ کیا تھا, کیا تھا یہ نقطہ؟ یہ نقطہ وہی تھا کہ جس کی تربیت, جس کی اصلاحی معاملہ اور جس کی ٹریننگ کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے رمضان المبارک کا مہینہ عطا کیا تھا, کہ تقوی میں اضافہ ہو, ایمان میں مضبوطی پیدا ہو, اپنے اندر کے معاملے کو رب کائنات کے ساتھ اس قدر مضبوطی کے ساتھ بندہ اور بندی جوڑ لے کہ آئندہ آنے والے 11 مہینوں میں شیطان اس پر اس قدر حاوی نہ ہو سکے کہ جس طرح اس سے پہلے ہوتا رہا. یعنی اندر کی صفائی ہو جائے بندے کی, اندر کی جو ایمان کی مضبوطی ہونی چاہیے نا, جو ایک بالیدگی ہونی چاہیے, جو ایک استحکام اور پائیداری ہونی چاہیے, وہ بندہ حاصل کر لے ان 29 اور 30 دنوں کے اندر. یہ ہے اصل مقصد, یہ ہے اصل توجہ, کہ رب کی طرف متوجہ ہونا کہ میرے عزت اور جلال کی قسم جب تک یہ بندے میری طرف متوجہ رہیں گے تب تک میں ان کے عیبوں کی پردہ پوشی کرتا رہوں گا. عیب دار کون نہیں ہے, گناہوں میں ڈوبا ہوا کون نہیں ہے, کون نہیں چاہتا کہ میرا فلاں گناہ جو خلوت میں کیا, جو جلوت میں کیا, جو تنہائی میں کیا, جو مجلس میں کیا, جو کسی کا دل دکھا کر کیا, جو کسی کی غیبت میں کر کے کیا, کون نہیں چاہتا کہ اس کے گناہ عام ہو. ہر بندہ چاہتا ہے کہ اس کے گناہ عام نہ ہو, اس میں پردہ پڑا رہے, اس کے عیبوں کو چھپایا جاتا رہے. اور رب کائنات کیا وعدہ فرما رہا ہے کہ جب تک مجھ سے میرے طرف متوجہ رہو گے, یعنی اس کی عبادتوں میں مشغول رہو گے, اس کو یاد رکھو گے, اس کے احکامات و فرامین کی بجا آوری کرتے رہو گے, اس وقت تک بندہ اور بندی اس کے طرف متوجہ ہے. اور جب تک متوجہ ہے اس وقت تک وہ رب کائنات اس کے عیبوں کی پردہ پوشی کر رہا ہے. یہ دوسری عطا. تیسری عطا دیکھیے, اللہ رب العالمین پھر فرما رہا ہے کہ میری عزت کی قسم اور میرے جلال کی قسم کل قیامت کے دن میں اپنے ان ایمان والے بندوں اور بندیوں کو تمام لوگوں کے سامنے رسوا نہیں کروں گا. اللہ اکبر کبیرہ. یعنی دنیا کی پردہ پوشی تو تھی, ساتھ میں قیامت کے دن کی جو حشر سامانیوں کا دن ہوگا, میدان محشر جہاں بپا ہوگا, جہاں ہر بندے کو یہاں تک نبیوں تک کو نفسا نفسی کا معاملہ درپیش ہوگا, اللہم سلم اللہم سلم اللہم سلم, ہر نبی کی زبان پہ یہی الفاظ ہوں گے کہ مولا ہماری حفاظت فرما, ہمیں سلامتی کے ساتھ معاملہ اختیار فرما دے, ہمیں اپنے خیر و رحمتوں میں جگہ عطا فرما دے. یہ دعائیں جب نبی کر رہے ہوں گے تو عام بندوں کا کیا حال ہوگا؟ ایسے عالم میں رب کائنات اپنے عزت اور جلال کی قسم کھا کر فرما رہا ہے کہ لوگوں کے آگے رسوا نہیں کرے گا. سبحان اللہ. یعنی دنیا کی بھی خیر اور کامیابیاں اور آخرت کی بھی فلاح بہبودگی, سبحان اللہ, دونوں ہاتھوں میں لڈو. اور کیا چاہیے بندے کو؟ سونے پر سہاگا. اللہ اکبر کبیرہ. پھر اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے کہ اب آج تم اس حال میں یہاں سے رخصت ہو کر جاؤ نمازوں کی ادائیگی کے بعد کہ اللہ رب العالمین تم سے راضی ہو گئے, تم رب سے راضی ہو گئے. پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ فرشتے اللہ رب العالمین کے ان اعلانوں پر خوشی کا اظہار کرتے ہیں, بے پناہ خوش ہوتے ہیں کہ امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو رب کی طرف سے یہ تمام انعامات حاصل ہونے والے ہیں. یہ سوچ سوچ کر وہ خوشی کا اظہار کر رہے ہوتے ہیں. اور یہ کس وقت؟ پھر آخر میں, حدیث کے آخر میں پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ یہ تمام باتیں اس وقت ہوتی ہیں کہ جب یہ بندے رمضان المبارک کو روزوں کو گزار کر عید منا رہے ہوتے ہیں, روزوں کی چوریاں کر کے نہیں,
ان عبادتوں میں کمیاں کر کے نہیں، ان اوقات کو ضائع کر کے نہیں، بلکہ ان کو پورا پورا کیش اور بھنا کر، ان کو پورا صحیح طریقے سے استعمال کر کے جب عید کے دن تک پہنچ جاتے ہیں تو پھر یہ عطائیں اور بھرپور ترین عطائیں اس رب کی طرف سے ہو رہی ہوتی ہیں. آخر کیوں فرمایا اللہ رب العالمین، لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید. شکر گزاری اس رب کائنات کی ہوتی رہے گی تمہاری طرف سے، اور تم کرتے رہو گے تو اس رب کی عطاؤں میں اضافہ ہوتا رہے گا. پھر اندازہ لگائے شکر گزاری نہ کرنے کے باوجود وہ اپنے باغیوں کو بے پناہ اور بے حساب، لا تعداد اور انگلت اپنے خزانوں میں سے عطا فرما رہا ہے، تو شکر گزار بندوں کے ساتھ کیا معاملہ کرے گا؟ جو اس کی شکر گزاری کرنے والے ہیں ان کے ساتھ کیا معاملہ وہ اختیار کرے گا؟ تو اس کی عطا میں اضافہ ہوتا چلا جائے گا. لیکن اگر نہ شکری ہوئی تو فرانے نعمت ہم کرتے رہے تو پھر اس کا عذاب بھی سخت ترین ہے، سخت ترین عذاب. میرے عزیزوں، اسی طریقے سے ہم ایک اور حدیث کو سمجھیں جو شروع میں تلاوت کی گئی تھی، سنن ابو داؤد بیہقی اور طبرانی کی روایت. اللہ کے پیارے حبیب نبی کریم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، حسنوا اموالکم بالزکات، زکاتوں کے ذریعے سے اپنے مالوں کی صفائی اور ستھرائی کرو، ان کی حفاظت کرو. دوسری بات کیا فرمائی؟ داغو مرضاتم بالصدقہ، یہ بڑا اہم معاملہ ہے اور اس کی ترغیب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میدان عید میں، خطبہ عید الفطر میں اور خطبہ عید الاضحیٰ میں کیا کرتے تھے، خصوصیت کے ساتھ مردوں کے ساتھ ساتھ خواتین کو خاص مخاطب کر کے ان کو یہ تلقین کیا کرتے تھے کہ اللہ رب العالمین کے راستے میں صدقات و خیرات کرتے رہو، تم خواتین کو جہنم میں زیادہ دیکھا گیا ہے. اور وجہ دریافت کرنے پر کیا بتایا، جواب کیا دیا کہ شوہروں کی ناشکری کی بنا پر. معاملہ ایسا نہیں ہے رب کائنات کی طرف سے، کیوں؟ کیونکہ وہ ظالم نہیں ہے کہ یہ معاملات یا یہ احکامات یا کسی خاتون کے ذہن میں یہ بات آنے لگ جائے، یا عورتیں اس طرح کی باتیں سوچتی بھی ہیں اور پھر سوالات بھی کرتی ہیں کہ اس قسم کی سختیاں صرف عورتوں کے لیے ہیں، مردوں کے لیے کچھ نہیں ہے. نہیں، مرد حضرات کے لیے بھی احکامات بتائے گئے ہیں کہ خواتین کے تعلق سے اللہ رب العالمین سے ڈرتے رہنا. حجت الوداع کے خطبے میں آپ نے فرمایا بڑی سخت الفاظوں کے ساتھ کہ خواتین کے معاملے میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرتے رہنا، ان کے حقوق کی ادائیگی میں کمی نہ کرنا، یہ بہت بڑی بات تھی مردوں کے لیے. اسی طریقے سے خواتین کو مخاطب کیا، ان کو بھی کہا کہ دیکھو جہنم میں تمہاری زیادتی کی وجہ یہ ہے کہ تم اپنے شوہروں کی نافرمانیوں کو زیادہ کرتی ہو، ناشکراپن تمہارے اندر، یہ جو ایک چیز ہے نا ناشکراپن والی، وہ بہت زیادہ ہوتی ہے تمہارے اندر. اس کی طرف دھیان دو، اس کی طرف توجہ کرو، اس معاملے کو یا اس بری خصلت کو اپنے اندر پنپنے نہ دو، اس کو اپنے اندر سے نکالنے کی کوششیں کرو. کثرت کے ساتھ اللہ رب العالمین کی تسبیحات، تحلیلات، تکبیرات، تمجیدات اور تقدیسات میں اپنے آپ کو مصروف رکھو. خصوصیت کے ساتھ جامع ترمذی کی حدیث ہمیں ملتی ہے جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خواتین کو مخاطب کر کے فرمایا کہ انگلیوں میں اللہ رب العالمین کی تسبیحات بیان کرتی رہا کرو، کیونکہ تمہاری انگلیوں کی پوریں یہ گواہی دیں گے قیامت کے دن. یہ مردوں کے لیے بھی ہے، سب کے لیے ہے، لیکن خاص طور سے خواتین کو اس کی طرف توجہ دلائی. کیوں؟ کیونکہ یہ عادت ہوتی ہے کہ جہاں دو خواتین بیٹھی گفتگو شروع. اکثر و بیشتر یہ معاملہ ہوتا ہے ان کی طرف سے کہ زبان کے تعلق سے جو گناہ ہے نا وہ ان کی طرف سے کثرت سے پائے جاتے ہیں، اس میں زیادتی ہوتی ہے ان کی طرف سے. پھر آپ ان کو صدقات و خیرات کرنے کی ترغیب دلاتے، ان کو تلقین کرتے کہ دیکھو اللہ رب العالمین کے راستے میں کثرت کے ساتھ زیادہ سے زیادہ صدقہ و خیرات کرتے رہا کرو. یہاں تک کہ صحیح بخاری کی ایک مختصر جو روایت ہے جس کو تفصیل کے ساتھ امام مالک اپنے موطا میں لے کر آئے، اور اس کے علاوہ کئی روایتیں ہیں جن سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ صحابہ کرام کو، حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خواتین کے پاس مقرر فرما دیتے اور ان کی چادر میں وہ اپنے سامان ڈال دیا کرتی تھی، اپنے زیورات اتار اتار کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ترغیب دلائے جانے پر وہ ڈال دیا کرتی. یہاں تک کہ حضرت عبداللہ بن مسعود کی اہلیہ جو طباغت کا کام کیا کرتی تھی، ہاتھوں سے محنت مشقت دیا کرتی تھی، وہ بھی اپنے گھر واپس گئی اور جو انہوں نے اپنی اس ہاتھوں کی کمائی کے ذریعے سے جو کچھ زیورات وغیرہ خریدے ہوئے تھے ان کو لے کر آنے لگی. ان کے شوہر حضرت عبداللہ بن مسعود نے دریافت کیا، پوچھا تو ان کو جواب کیا دیا،
جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں صدقہ و خیرات کرنے کی ترغیب دلائی ہے, میں یہ دینے کے لیے جا رہی ہوں. یعنی اس انداز کے ساتھ وہ صحابیات وہ مؤمنات اس میں رغبت کیا کرتی تھی, بڑھ چڑھ کر حصہ لیا کرتی تھی. یہ دوسری بات. تیسری اہم بات کیا بتائی اس حدیث کے اندر, کہ داب و مرواکم بالصدقہ. کیا مطلب اس کا؟ کہ اپنے بیماروں کا علاج صدقے کے ذریعے سے کرو. دیکھیں یہ بہت بڑی کمی ہوتی ہے ہمارے اندر خاص طور سے, الا ماشاءاللہ, کہ جہاں بندہ تھوڑا سا بیمار ہوا, کچھ تکلیف میں مبتلا ہوا, کوئی پریشانی لاحق ہوئی, فوراً طبیبوں کی طرف رابطہ, معالجین کی طرف منسلک ہونے کی کوشش کرتا ہے, ان کی طرف جانے کی کوشش کرتا ہے. لیکن حکم کیا دیا جا رہا ہے کہ ان کا علاج کا سب سے پہلا قدم کیا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف رجوع کرنا, اس کی طرف صدقہ و خیرات کرنا, اس کے راستے میں خرچ کرنا. اس خرچ کرنے کے ذریعے سے تم اپنے بیماروں کا علاج کرو. بڑی اہم چیز ہے. اسی کے ساتھ تیسری بڑی اہم بات بتائی, واستقبلوا امواج البلاء بالدعاء والتضرع, کہ مصیبتوں, پریشانیوں, دکھ تکلیف, رنج و آلام اور غموم و ہموم کے طوفانوں کا مقابلہ کرو تضرع اور انکساری اپنی دعاؤں میں شامل کر کے. صرف دعائیں نہیں فرمایا, بالدعاء والتضرع. دعائیں ایسی نہ ہو جو بے توجہی کے ساتھ ہو, غافل دلوں کے ساتھ ہو, نہیں. اس میں تضرع, اس میں انکساری, اس میں عاجزی, اس میں اپنے آپ کو چھوٹا پن دکھا کر رب کائنات کے آگے, اپنے آپ کو حقیر اور فقیر سمجھ کر, اپنے آپ کو سب سے ضعیف اور توانا اور ناتوا تصور کر کے اس رب کے آگے ہاتھوں کو پھیلا کر, جھولیوں کو دراز کر کے اس رب سے التجائیں کی جائیں, تاکہ وہ تمام مصیبتوں کے طوفان, صرف مصیبت نہیں کہیں, مصیبتوں کے طوفانوں کا مقابلہ تم دعاؤں اور تضرع عاجزی اور انکساری کے ذریعے سے کرو. اللہ تبارک و تعالیٰ سے التجا ہے کہ مولا کریم ہم سب کو صحیح معنوں میں مکمل طریقے سے اخلاص کو اپنانے کی, سنت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے اندر رچا اور بسا لینے کی ہر معاملے میں ایسی توفیق عطا فرما دے کہ اس رب کے وعدوں کے مطابق ہم ہر پل اس کے ساتھ اس کی طرف متوجہ رہے, تاکہ وہ ہمارے ساتھ وہی معاملہ اختیار فرمائے جو اس نے وعدے کیے ہیں اپنی عزت اور جلال کے قسم کھا کھا کر. آمین یا رب العالمین. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجلنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا اله الا انت الحنان المنان فتير السماوات والارض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم زدنا ولا تنقصنا, وأكرمنا ولا تهنا, وأعطنا ولا تظلمنا, وأسرنا ولا تنكر علينا, وارضنا وارض عنا. اللهم انا نسالك حبك وحب من يحبك والعمل الذي يبلغنا حبك. اللهم اجعل حبك عقلنا من انفسنا واهلنا ومالنا ومن الماء البارد. وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا ونبينا محمد وعلى اله وازواجه وذرياته وآل بيته وعلى أصحابه أجمعين.
ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك من خير ما سألت به نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ به نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، برحمتك يا ارحم الراحمين.